میرے نبی نے فرمایا اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جب میرا بندہ بندی 50 سال کا ہو جاتا ہے تو میں کہتا ہوں اب جب یہ آئے گا نا اس کا حساب آسان کر دینا، 50 سال بڑی سروس ہے. جب وہ 60 سال کا ہوتا ہے اور کام کرنے کی طاقت کمزور پڑتی ہے، گورنمنٹ ریٹائر کرتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اس کے دل میں میری محبت ڈال دو. جب وہ 70 سال کا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ، سبحان اللہ، 70 سال کا ہوتا ہے تو اللہ کہتے ہیں لو بھائی میں بھی اس سے پیار کرتا ہوں، میرے فرشتے تم بھی اس سے پیار کرو. جب وہ 80 سال کا ہو جاتا ہے تو اس وقت اللہ کہتا ہے اللہ اکبر، مجھے میری ذات کی قسم 80 سال کے ایمان والے کو عذاب نہیں دوں گا، عذاب نہیں دوں گا.